بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم اردو میک کے پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو صدا عافیت کے سائے میں رکھے، اور جتنے مسلمان جہاں کہیں بھی پریشان ہیں اللہ پاک ان سب کی تمام پریشانیوں اور مشکلات سے حفاظت فرمائے۔ پیارے دوستو، انسان کی زندگی میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں۔ اچھی اور بری تقدیر پر ایمان رکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں انسان کی دنیا میں آزمائش کے لیے اس کے سامنے کئی امتحان رکھے ہیں، وہیں ان امتحانات سے سرخرو ہونے کا طریقہ بھی بتا دیا ہے۔ بیماری ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کی رہنمائی فرمائی۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں ایسا کوئی مرض نہیں اتارا جس کا علاج اس کے ساتھ پیدا نہ فرمایا ہو، سوائے مرض الموت کی، ہر مرض میں شفا رکھ دی گئی ہے۔ تو پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ دوستوں کے ساتھ دو ایسے اسم مبارک شیئر کرنے جا رہے ہیں جن کو کرنے سے اللہ رب العزت آپ کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائیں گے کہ آپ کا وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ اپنے وظیفہ کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک مختصر سی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر ضرور شیئر کیا کریں تاکہ مزید لوگوں تک پہنچے تو وہ بھی ان وظائف سے فائدہ اٹھا سکے۔ اور مزید یہ کہ اگر آپ ہمارے اس چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ابھی ہمارے اس چینل اردو میک کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل کے آئیکن کو لازمی دبا دیجئے تاکہ آئندہ بھی ایسے ہی ویڈیوز ریگولر ملتی رہیں۔ اردو میک کے پیارے دوستو، ہماری روزمرہ زندگیوں میں اتار چڑھاؤ معمول کا حصہ ہے۔ معاشی پریشانیاں بھی دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کو آزمانے کا سبب ہے تاکہ بندہ اللہ کی ہر حالت میں شکر گزاری کا عادی ہو اور اچھے اور برے دونوں حالات کو رب تعالیٰ کی طرف سے سمجھ کر شکر ادا کرے۔ تو پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 اسم مبارک ہیں، اور ان اسماء حسنہ کے بارے میں صحیح مسلم اور ترمذی میں لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں، انہیں جو بھی حفظ کر کے دہرائے گا اسے دنیا میں ہی نہیں آخرت میں بھی عزت بخشی جائے گی۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہر نام کی الگ خاصیت اور علیحدہ صفت ہے، لہٰذا ان کے فوائد اور خاص بھی مختلف ہیں، اور یہاں ہم ان اسماء حسنہ میں سے صرف دو کا تذکرہ آپ دوستوں کے ساتھ کر رہے ہیں جن کا ورد انسانوں کو مشکلات اور پریشانیوں سے چھٹکارا دلا سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس اسم مبارک کے وظائف جہاں روحانی معاملات میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، وہیں دنیاوی مشکلات سے بھی چھٹکارا دلانے کا باعث ہوتے ہیں۔ گھریلو اور کاروباری زندگی میں اتار چڑھاؤ آنے کی صورت میں نماز عشاء کے بعد اول و آخر 3 یا 5 یا 7 مرتبہ درود پاک درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد 303 مرتبہ یا مجیبو یا وہابو پڑھیں، اور یہ 303 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر 3, 5 یا 7 مرتبہ درود پاک درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ پاک سے نہایت خلوص اور درد مندانہ انداز میں اپنی مشکلات دور اور حاجات پوری فرمانے کی دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی دعا اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ٹھہرے گی۔ آپ رات کو یہ عمل کریں گے، انشاءاللہ اللہ رب العزت صبح ہونے سے پہلے آپ کی حاجات، آپ کی دعائیں، آپ کی مرادیں قبول فرما لیں گے۔ دوستو، وظائف کے لیے ہی صرف نماز نہ پڑھیں بلکہ پنجگانہ نماز کو اپنی عادت بنائیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول مبارک ہے کہ میری جب خواہش ہوتی ہے کہ میں اپنے رب سے گفتگو کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں، اور جب میری یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرا رب مجھ سے گفتگو فرمائے تو میں تب بھی نماز پڑھتا ہوں۔ تو حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ ایک کافر اور مسلمان میں فرق صرف نماز کا ہے۔ نماز نہ صرف خود ادا کریں بلکہ گھر میں خواتین اور بچوں کو بھی اس کی تلقین کریں، کیونکہ نماز نہ صرف ذہنی قلبی سکون کا باعث ہے بلکہ گھر کے ماحول کو بھی پرسکون اور رحمتوں کے نزول کا باعث بناتی ہے، اور نماز ہی سے ہماری ڈھیروں پریشانیاں اللہ تبارک و تعالی خود بخود حل فرما لیتے ہیں، پریشانیوں سے محفوظ رکھتے ہیں۔ تو اردو میک کے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کے یہ بتائے ہوئے دو اسم مبارک، مختصر مگر پر اثر یہ وظیفہ، یہ عمل ضرور پسند آیا ہوگا، اور آپ بھی ان دو ناموں کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ کر اللہ رب العزت سے اپنی مشکلات اور پریشانیوں کا حل ضرور پا لیں گے۔
دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر ضرور شیئر کیا کریں تاکہ مزید لوگوں کو بھی ان وظائف کا فائدہ ہو سکے اور آپ کو بھی اس کا ثواب مل سکے۔ دوستو اگر آپ ہمارے اس چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں اور روزانہ ایسی ہی پیاری پیاری ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے اس چینل اردو میک کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل کے آئیکن کو لازمی دبا دیجئے تاکہ آئندہ بھی ایسے ہی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو دوستو اجازت دیجئے، ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔